حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد بريته وأفضل خليقته محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتدبين المطهرين الذين أحب الله عنهم الإسلام وطهرهم تطهيرا. لا سيما بقية الله في الأرضين وحجته على الخلائق أجمعين، واللعنة الدائمة على الأبدية على أعدائهم وأعداء الله أجمعين، من يوم ظلمهم إلى لقاء يوم الدين. أما بعد، فقد قال مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما الصلاة والسلام: فبعث الله محمدا بالحق ليخرج عباده من عبادة الأوثان إلى عبادته، ومن طاعة الشيطان إلى طاعته. صدق مولانا أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام. آج کی بات اچھا آپ سب کو مبارک، اور یہ عظیم شب سال میں چند گنی چنی ایسی شبیں ہیں اور گنے چنے ایسے ایام ہیں کہ جن کے لیے آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام کی سند ہے اور توفیق ہے اور یقین کے ساتھ ہے، اتنی اوتھینٹسٹی تائید تاکید یقین کے ساتھ دوسری لیالی اور شبوں میں وہ تاکید نہیں پائی جاتی. ان شبوں اور ان ایام میں انسان کی حاجتیں، دعائیں، اعمال یقیناً مقبول. وہ سند جو ہے آپ روایات میں جو دیگر ایام کے لیے ہیں، مثال کے طور پہ جو سند شب جمعہ کے لیے، شب جمعہ بھی ان ایام میں سے جس دن انسان کی ان لیالی میں سے ان راتوں میں سے کہ جس وقت انسان کی دعا مستجاب ہوتی ہے، انسان کے گناہ معاف ہوتے ہیں، لیکن اس کی عظمت بھی ان ایام کی عظمت کے مقابل میں ہے، معین. اب میں ایک سوال آپ کی خدمت میں اس کے بعد جو ہے اس کا جواب رکھے گا وقت کے اندر جتنی بھی باتیں ہو سکتی ہیں. آپ یہ دیکھیں، چند ایام ہے جیسے مثال کے طور پہ یوم مبعث اور شب معراج، یہ دو مناسبتیں کوئنسیڈنس ہیں، دو مختلف تاریخوں میں، یعنی دو مختلف دن تھے اتفاق سے تاریخ ایک.
बीच में कुछ सालों का फासला है, कुछ वर्षों का फासला है, लेकिन उसी तारीख में मेराज भी हुई और बेहतर भी हुई, और इन दोनों को अगर मिलाए हकीकत में अजीज हो तो असल में रसूल खुदा की बेहतर का फलसफा ही मेराज है। अगर हम दोनों को मिलाए यानी बजाय तो लगेगा एक कोइंसिडेंस है, एक अजी इत्तेफाकिया है। अजी इत्तेफाकिया किसे कहते हैं? मिसाल के तौर पर मैं मस्जिद से निकला, इत्तेफाक से उसी वक्त आप अपने घर से गाड़ी लेकर आ रहे थे, मस्जिद के दरवाजे पे हमारी आपसे मुलाकात हुई। एक दिन, दो दिन, तीन दिन, ये प्री प्लान नहीं है, इसको कहते हैं कजी इत्तेफाकिया। तो बजाय तो यही लगता है कि कजी इत्तेफाकिया हो, रसूल को अल्लाह ने बेशक इसी तारीख को दिया और कुछ सालों के बाद मेराज भी रसूल की इसी तारीख को, ना ये कजी इत्तेफाकिया नहीं है, बल्कि ये काम मंसूबे के साथ हुआ। अल्लाह का अमल हिकमत से खालिफ नहीं होता। अल्लाह बेसत का फलसफा हमें बताना चाहता है। बेसत क्या है? बेसत यानी वो निजाम, वो आईन कि जो इंसान को खाकी से रूहानी बनाए, जो इंसान को जर्रे से आफ्ताब की बुलंदियों तक पहुंचाए, जो इंसान को आम बशर से सरदार मलक से भी अफजल बनाए। असल बेसत का फलसफा यही है लाजी तो, और इसी इंतहा का नाम है मेराज। मेराज किसे कहते हैं? मेराज को मकाम कि जहां जिब्राइल जनाब सरदार मलक जैसी शख्सियत की मौत पहुंच रहा है। एक तो यह हकीकी कजिया भी है कि जनाब जिब्राइल ने आजीजी का इजहार किया, दूसरा दूसरी हकीकत जो इसमें नहाय वो ये है कि अल्लाह लोगों को यह बताना चाहता है कि जिस मकाम और जिस इंतहा तक इंसान पहुंच सकता है उस इंतहा तक फरिश्ते नहीं पहुंच सकते। इसको कहते हैं मेराज। असल मेराज यानी उबूदियत और बंदगी की इंतहा। मैं क्योंकि मेराज की मुनासिबत एक दो जुमले इसके हवाले से कहता था, मेराज यानी उबूदियत की इंतहा। रसूल खुदा को मिसाल के तौर पर जब बेसत हुई तो अल्लाह ने मुजम्मिल कहा, मुद्दसर कहा, मुख्तलिफ अल्फाज से नवाजा, ताहा और बहुत सारे अल्फाज से अल्लाह नवाजता रहा अपने रसूल को। लेकिन मेराज का जब सफर हुआ तो सिर्फ लफ्ज अब्द का इस्तेमाल किया, यानी कोई दूसरे लफ्ज का इस्तेमाल नहीं किया, यानी ये बताना चाहता था खुदा कि इस कमाल के सफर में इससे ज्यादा खालिस लफ्ज और कुछ नहीं, कोई दूसरा नहीं, इस मफहूम की अदायगी कर सके। यानी मेराज की अदायगी बगैर उबूदियत तो हो ही नहीं सकती, मेराज तक इंतहा बगैर बंदगी के नहीं हो सकती। मैं लफ्ज अब्द के मफहूम की वजाहत करना चाहता हूं। उलमा कहते हैं अब तो सलाफत हो, लफ्ज अब्द में तीन हरूफ है, क्या क्या है? एंड, बे, बा और दाल। इसको जहन में मफहूम को याद रखिएगा, इंशाल्लाह मुफीद होगा। العين العين کا کیا مطلب ہے؟ العين هو العلم بالله، عين یعنی اللہ کا علم، جس کو مولا کہنا اپنے پہلے خود دلنے کا ہوا مکتی نے معرفت علم، یہاں وہی معرفت، علم یعنی وہی شناخت، علم یعنی ایسی شناخت جو اب تو معروف کے درمیان تمام شک و شبہوں کو دور کرتے ہیں۔ العلم بالله والباق البول عما سوى اللہ۔ عبودیت کی معراج کا دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ خدا کی شناخت کے بعد وہ کمال معرفت ہی الاخلاص لگو، معرفت کمال معرفت یہ ہے کہ انسان جب خدا کو پہچان لے تو اب اللہ اور اس کے بندے میں خلوص اور اخلاص کے علاوہ کوئی دوسری چیز نہ رہے، یعنی اس کی بندگی، اس کی اطاعت، اس کا عشق، اس کی معرفت خالص ہو، کوئی دوسرا اس میں شریک نہ ہو۔ اس کے عمل میں البول عما سوى اللہ، بے کا مطلب خدا کے علاوہ تمام چیزوں سے انسان خود کو دور کرے، اس کی نگاہ اللہ کے لیے، اس کا قول اللہ کے لیے، اس کا عمل اللہ کے لیے، اس کی حرکت اللہ کے لیے، اس کا سونا، اس کا جاگنا، اس کا ہر عمل، ہر لمحہ اس کا خدا کے لیے، یعنی معصوم اللہ وہ ہر ایک سے گریز کرے، البون عما سوى اللہ۔ تیسرا مرحلہ الدال هو الذنوب من اللہ۔ معراج میں کیا ہوا تھا؟ کون سا لفظ اللہ نے استعمال کیا تھا؟ ادنو منی، ادنو منی، میرے حبیب اور مجھ سے نزدیک آئی۔ یہ ادنو دنو، انسان کب خدا سے قریب ہوتا ہے؟ قریب ہونے کے لیے دو مرحلہ ہے، سب سے پہلا مرحلہ اللہ کی معرفت، دوسرا مرحلہ معرفت اللہ اور خدا،
معرفت خدا والبول اما سب اللہ، اللہ کی معرفت اور خدا کے علاوہ ہر چیز سے اپنے آپ کو دور کر دینا، جب یہ دو چیز ہو جائے گی تو عملا نتیجہ ہوگا کہ انسان خدا سے نزدیک ہو جائے. دونوں کو ملا اللہ، اللہ سے سب آپ کو تو اصل معراج کیا ہے؟ معراج ہے عبودیت، معراج یعنی قرب خدا، معراج یعنی خدا سے نزدیک ہونا. البتہ میں اس معراج کے جسمانی کا انکار نہیں کر رہا ہوں، میں اس معراج کے مفہوم کی وضاحت کر رہا ہوں، کیونکہ ایسی معراج جو رسول خدا کو ہوئی ہے وہ ایک معراج نہیں ہے، یا صرف معراج رسول خدا کو نہیں ہوئی بلکہ روایات کے مطابق اصول کافی کے مطابق روایات ہیں ائمہ کو بھی معراج ہوتی تھی. دراصل اس کی سب سے نمایاں دلیل جو ہے شب معراج رسول خدا کا مطالعہ، اس کی سب سے نمایاں دلیل شب معراج رسول خدا کا مصافحہ، اس کی سب سے نمایاں دلیل صبح معراج یعنی جب دن آیا تو یعنی میں جس سے بیان کروں یہ آپ بتائیں. یعنی اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح رسالت کو معراج ہوتی تھی امامت کو بھی معراج اسی طرح. درود پر محمد و آل محمد. تب کی معراج کے حالت سے چند بات. اب ایک اور بات آپ کی خدمت میں، آپ نے دیکھا کہ کچھ ایام کی جن کی بہت زیادہ فضیلت ہے ان میں سے سردار الایام میں ایک دن ہے یوم مبارک، یعنی کر دیں ایک دن ہے یوم غدیر، غدیر کر دیں ماہ مبارک کے رمضان کے کچھ ایام عیدائے. اب میں آپ سے ایک سوال کروں گا، اس پہ غور کیجیے گا اور اس کے مفہوم کو ہمیشہ جواب کے ذہن میں رکھیے گا کہ آیا دنوں میں بذات ہی اہمیت پائی جاتی ہے؟ میں نے کبھی وضاحت کی ہے، مثال کے طور پہ فرض کیجیے آپ بہترین شربت لے کر آئیے ایک اچھے سے گلاس میں اور گلاس کو خوب آپ سجائیے، خوب بہترین سے ایک اچھا گیسٹ ہو اس کو آپ بہترین سا شربت لا کے دے رہے اور اچھے سے گلاس لا کے دے رہے. اگر فرض کیا آپ یہی اچھا سا گلاس خالی میرے سامنے لا کے رکھ دیجیے تو اس کی کوئی اہمیت ہے؟ کوئی اہمیت نہیں ہے. اگر آپ مجھے آنر دینا چاہتے ہیں، میرا احترام کرنا چاہتے ہیں تو یہ بہترین گلاس تو ہے لیکن اس کی عظمت کو اس وقت اضافہ ہوگا کہ جب اس میں مشروب جو ہو وہ بہترین ہو. اس گلاس کی عظمت بذات خود ٹھیک ایک ظرف ہے، ایک برتن ہے، اس کی عظمت میں اضافہ اس وقت ہوگا کہ جب اس میں جو مشروب آپ رکھ رہے ہیں جو ایک ظرف ہے ایک برتن ہے اس کا مغروف اس کی عظمت کو بڑھاتا ہے. ٹھیک ہے نہیں؟ توجہ کیجیے گا، خود یوم جو ہے دن جو ہے اپنے آپ میں ظرف ہے، دن اپنے آپ میں صرف سعادت کا سبب نہیں بنتا بلکہ اس دن میں ہونے والی مناسبت اس کو سعید بناتی ہے. آپ اس مناسبت کے صدقے میں یہ دن ہو جاتا. آپ نے سنا ہوگا کہ 3-13-9-18 اکثر مشہور نہیں، اتفاق سے یہ تینوں تاریخیں 3-13-9-18 یہ چاروں تاریخیں وہ تاریخ ہے کہ جس کا تعلق حضرت آل محمد سے. مظروف آ جاتا ہے تو مظروف اس کی نحوست کو ختم کر دیتا ہے.
एक दुरूद पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। अब इस मुकद्दमे के बाद रोजे नवस को क्या कहा जाता है? रोजे नवस को कहा जाता है वो दिन कि जिसमें अगर कोई रोजा रखता है तो 70 साल रोजे की इबादत कर ले, 70 साल के रोजे कहा जाता है। इसका मतलब ये नहीं है कि कल के रोजे के बाद अब जिसकी उम्र मिसाल के तौर पर अल्लाह ने 70 साल दी वो रोजे रखना छोड़ देना नहीं, एक दिन तो सारा काम हो गया बस अब तो रखने की जरूरत नहीं, ऐसा नहीं है। नहीं, 70 साल के रोजे में जो अजर इंसान को मिल सकता है, 70 साल मुस्तहब इबादत और कुर्ब इलाही के, यानी देखिए कभी कभी होता है हम अपनी जिंदगी में तमाम मामला में शॉर्टकट चाहते हैं, पैसे वाले बनने के लिए आदमी शॉर्टकट तरीका तलाश करता है, घर तक पहुंचने के लिए अपनी शॉर्टकट गली तलाश करता है, अपनी मंजिल तक जाने के लिए शॉर्टकट रास्ता इख्तियार करता है। अल्लाह ने भी ऐसे बहुत सारे शॉर्टकट्स दिए, यानी इंसान एक 70 साल इबादत अंजाम देने के बाद जितना करीब खुदा से हो सकता है उसका शॉर्टकट है करके होगा, यानी वो सफर तूलानी सफर को महदूद कर देते हैं, उसको मुख्तसर कर देते हैं ये अंजाम और इसकी इबादत। इस दिन सदका और इसकी आदमत का तन्हा राज है कि इस दिन वो हादसा रूनुमा हुआ कि जिसने बशरियत को, जिसने इंसानियत को जहालत गुमराही तबाही से निजात दिलाया। असली इस दिन की आदमत का सबब यह है। मैं आपकी हिम्मत में बहरहाल बात तो बहुत सारी है, अगर मसल हाथ लफ्ज की वजाहत करूँ तो वक्त ज्यादा, मैं 2-3 बातें आपकी हिम्मत में पेश करके आपकी बात को कंक्लूड करूंगा। अगर आप तैयार है तो शुरुआत कर सबसे पहले बेसिक का फलसफा क्या है? मैं सिर्फ 2 जुमले में मौला कायनात का जो कॉल पेश किया, एक जामे और मौला कायनात का जिसमें फिलॉसफी इस बेसिक के और बेसिक के फलसफे की वजाहत होती है। क्या फरमाते हैं जो कॉल मैंने आपकी खिदमत में सलमान कलाम के नाम से पेश किया, नजुल्लाह का खुतबा 147, उसमें क्या फरमाते हैं? फबअथ अल्लाह मुहम्मदन हकानियत के साथ भेजा अल्लाह ने अपने नबी मोहम्मद को, किस लिए भेजा? फलसफा 2 जुमलों में, ليخرج عباده من عبادة الأوثان إلى عباداته, ताकि ये मोहम्मद अल्लाह के बंदों को बुतों की इबादत से अल्लाह की इबादत तक ले जाए। وَمِنْ طَاعَةِ الشَّيْطَانِ إِلَى طَاعَتِهِ, और शैतान की इताअत और बंदगी से अल्लाह की इताअत तक ले। यानी बेशक का फलसफा क्या है अजीजों? बेशक का सिर्फ 2 बुनियादी फलसफा है, एक मासिबल्लाह खुदा के अलावा हर एक माबूद की इबादत को छोड़ना और सिर्फ अल्लाह की इताअत करना, असली ये 2 फलसफा है इबादत बेशक का, जो इसको ध्यान में रखेगा। अब कुरान मजीद में ये 2 इबादतें हैं क्या, इसकी वजाहत सुन रहा हूं। हम लोग जाहिलियत किसे कहते हैं? हम लोग जाहिलियत के जमाने उस जमाने को कहते हैं जो रसूल खुदा से पहले का जमाना, रसूल खुदा से पहले का जमाना जमाना जाहिलियत कहलाता है। लेकिन असल में जाहिलियत है क्या कुरान मजीद ने वादे किया, जिस हमारे कहना का एक और भी आपकी हिम्मत में पेश करूंगा, जाहिलियत किस जमाने को कहते हैं, किस जमाने को, उसमें गौर कीजिएगा। सूरह अनआम क्या है? ये वो आयतें हैं कि जो रसूल खुदा ने जब भी कोई आता था आपके पास मक्के में, कोई अजनबी आता था, कोई मुशरिक होता था, तो उसके सामने आप इन आयात की तिलावत करते थे, खाने काबा के सामने अक्सर इन आयात की आप तिलावत करते थे, खासकर मुशरिकीन मक्का के लिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल, यानी जाहिलियत की वजाहत इन आयात में हुई और खुलासा पयाम इस्लाम का इन आयात में हुआ, उसके बाद हमें मुकायसा करना होगा। कुल तआलौ अत्लु मा हर्रम अलै रब्बुकुम अलैहि, ए रसूल कह दीजिए आओ तुम हमारे पास आओ, मैं तुम्हारे लिए वो चीज बयान करूं कि जिस चीज को तुम्हारे अल्लाह ने तुम पर हराम किया। और सबसे पहले जाहिलियत क्या है? इबादत के औकात, अल्लाह तुशरिकु बिल्लाह, अल्लाह का कोई शरीक करार ना दे, अल्लाह तुशरिकु बिही शैया, तो जो कीजिएगा जो नतीजा जो आपके हवाले करना वो बहुत है, अल्लाह तुशरिकु बिही शैया, खुदा का किसी को शरीक और किसी चीज को खुदा का शरीक करार ना दे, कोई शय उसके शरीक होने के काबिल नहीं। अब उसके बाद वबिल वालिदैन इहसाना वला तक्तुलू औलादकुम मिन इम्लाक, अपने वालिदैन के साथ नेकी करो, अपनी औलाद को भूख के डर से कत्ल ना करो,
इनके वजूद को खत्म ना करना। नहनु नरज़ुकुकुम व इय्याकुम, मैं उन तुम्हारा भी राजी हूं और उनको भी रिस्क देने वाला हूं। जाहिलियत पे तवज्जो कीजिएगा सके और आज के जमाने पे तदबीर कीजिएगा। जाहिलियत कैसे कहते किसे, जाहिलियत का मतलब वो जमाना नहीं कि जिसमें रसूल नहीं थे, हाँ उस जमाने को भी जाहिलियत कहते हैं, लेकिन जाहिलियत किस सबब के तहत कहते हैं, क्या असबाब थे। नहनु नरज़ुकुकुम व इय्याकुम, मैं तुम्हें भी रिस्क देता हूं, उन्हें भी रिस्क देता हूं। वला तक़रबु अल-फवाहिश, फहश गुनाहों से, फहश चीजों से नजदीक और करीब ना हो। उस जमाने में यह होता था ना, तब जो कीजिएगा आयत के बयान के बाद मैं उसका फिर मफहूम तदबीर करूंगा अपने जमाने से। मा ज़ाहर मिन्हा, चाहे वो ज़ाहिरी फहश हो, ज़ाहिरी गुनाह हो, वमा बतन, चाहे बातिनी गुनाह हो। वला तक्तुलु नफ्स अल्लती हक्कल्लाहु इल्ला बिल्हक, किसी नफ्स मुहतरमे का खून ना बहाना मगर ये कि तुम्हारे पास कोई दलील हो। ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ, اللہ نے اس لیے تم کو یہ وصیت اور یہ ہدایت دی ہے کہ شاید تم صاحب عقل بن جاؤ۔ اب خلاصہ کیا عزیز ہے اس آیت کے مطابق؟ جاہلیت کیسے کتنے, جاہلیت کا زمانہ کون سا زمانہ؟ وہ زمانہ کہ جس میں شرک باللہ ہو, اللہ کا لوگ شریک رہا ہے۔ وہ زمانہ کہ جس میں والدین کے ساتھ احسان نہ ہو, توجہ کیجیے گا تو جو نتیجہ حاصل کرنا ہے۔ وہ زمانہ کہ جس میں والدین کے ساتھ احسان نہ ہو, وہ زمانہ کہ جس میں اولاد کو لوگ مانیں۔ اولاد کو مارنا تو کبھی زندہ پر درگور کر دینا, قبروں میں دفن کر دینا, یعنی کہ ان کے وجود کو ظاہر ہونے سے پہلے ان کو قتل کر دینا, توجہ کیجیے گا۔ میرے انداز آج کے لوگ مثال کے طور پہ اپنے بچوں کا قتل کرتے ہیں, ایسا مطلب آپ سمجھ لیں کس طرح کا قتل ہمارے سماج میں معاشرے میں رائج ہے, چاہے وہ اس مسلمان ہو یا غیر مسلمان, کس خطر سے کہ پتہ نہیں اس کا خرچہ ہم کہاں سے دیں گے۔ ابھی تو ہماری سروس ایسی نہیں ہے, ابھی تو ہمارے پاس اتنے ذرائع نہیں ہیں, ان کی تعلیم کیسے ہوگی, ان کے اخراجات کیسے پورے کریں گے۔ اللہ نے یہ وعدے کیے, تم کیوں ڈرتے ہو جب میں بھیجنے والا ہوں تو ان کا رازق بھی میں, جب تمہیں میں رزق دے سکتا ہوں تو انہیں کیوں نہیں رزق دے سکتا؟ اور اتفاق یہ کہ ان کا رزق تو تم سے زیادہ قوی ہے, تمہیں تو ہاتھ پیر بھی دیا, آنکھیں بھی دی, جسم دیا, طاقت دیا, ان کے رزق کا تو انتظام میں خود کرتا ہوں, نہ کوئی کھانا کھلانے والا, نہ کوئی پانی پلانے والا۔ ابھی جیسے ان کا نطفہ وجود میں آیا, فوراً ہم نے ایسا نظام بنایا کہ انہیں ان کا رزق بھی ملتا رہے, انہیں قوت بھی ملتی رہے, ان کے جسم و جسمانی میں قوت بھی آتی رہے۔ اور محمد آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی کا تھا تو ہم اور فاحش فحش چیزوں سے دور رہو۔ فوش یعنی کیا؟ فوش یعنی گناہ۔ فوش کی بہت ساری مثالیں, فوش یعنی بدکلامی, فوش یعنی مثال کے طور پہ بری چیزوں کا نگاہ کرنا, فوش یعنی برے اعمال انجام دینا, جو سب اس زمانے میں رائج تھا, فوش یعنی مثال کے طور پہ ناچ گانا, اور جتنے بھی ایگزامپل آپ فوش کے لا سکتے ہیں۔ کچھ فوش ایسا ہے کہ فوش چیزیں وہ ظاہر ہے, نمایاں ہے, کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو باطن میں چھپی ہوئی۔ چاہے فوش فاحش چیزیں باطن ہو یا ظاہر ہو, اگر فاحش چیزوں پہ عمل ہو رہا ہے تو وہ زمانہ زمانے جائے گی, چاہے وہ آج سے 1400 سال قبل ہو یا آج کا زمانہ ہو۔ وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ, جس نفس کو اللہ نے حرام کیا تو اس کا خون نہ بہاؤ۔ قتل دو طرح کا ہوتا ہے, ایک قتل کبھی جسم کا ہوتا ہے, ایک قتل باطنی قتل ہوتا ہے۔ باطنی قتل زیادہ خطرناک ہوتا ہے, جس کے ہمیشہ مرتکب ہوتے رہتے ہیں, توجہ کیجیے گا۔ باطنی ظاہری قتل کیا ہے؟ چاقو سے کسی کا گلا کاٹ دیا, کسی کے پیٹ پہ چاقو اتار دیا, کسی کو مار دیا, زندہ ختم کر دیا, یہ ظاہری قتل۔ باطنی قتل یہ ہے کہ چلتے پھرتے انسان کو زندہ لاش بنا, کس طرح؟ یعنی مثال کے طور پہ اس کی ایسی برائی کر دی, اس کی لیور, اس کی عزت کو دوسروں کے سامنے پامال کر دیا, یہ کیا ہے؟ باطنی قتل۔ تو اللہ نے جب جس نفس کے قتل کو حلال نہیں کیا اس وقت تک تم اسے قتل نہیں کر سکتا۔ اللہ نے اس لیے تمہیں اس کی وصیت کی ہے کہ تم عقل مند ہو جاؤ۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ وہ تمام اعمال کے جن آیات کا بیان ہوا, اگر اس کے برخلاف عمل ہو تو وہ زمانے جاہلیت۔ زمانے جاہلیت صرف 1400 سال قبل کو نہیں کہتے ہیں, بلکہ اس زمانے کو کہتے ہیں کہ جہاں نفس محترمہ کا قتل ہو, کہ جہاں مثال کے طور پہ بچے کو وجود میں آنے سے پہلے ختم کر دیا جائے یا وجود میں آنے کے بعد ختم کیا جائے, جہاں اللہ کی بارگاہ میں شرک ہو, جہاں فوش چیزوں پہ عمل
ولا تقربوا مال اليتيم, کبھی یتیم کے مال سے نزدیک نہ ہو. تو جہاں بھی یتیم کے مال کو انسان اس میں بھیجا تصرف کرے یہ زمانے جائے گا. حتی اوف الکیل والمیزان, جب وزن کرو کسی چیز کا, معاملہ کرو, کوئی معاہدہ کر لو, تو مکمل طور پہ اس پہ کھڑے ہو. مثال کے طور پہ ایک تو یہ کہ ہماری دکان ہے, فرض کیجیے ہم نے کوئی چیز بیچ رہی ہے, ہم کوئی چیز خرید رہے, تو جو وزن ہے اس کا, اس وزن کے مطابق ہم نے, یہ تو میزان. کبھی کبھی ہم نے کسی سے کوئی معاہدہ کیا ہے, جب کوئی معاہدہ کرو کسی کے ساتھ تو اس معاہدے میں کھڑے ہو, تو اس معاہدے کو توڑو نہیں. بالقسط لا يكلف الله نفسا الا وسعها. واذا قلتم, زمانے جاہلیت کیا ہے, واذا قلتم فعدلوا, جب تم گفتگو کرو تو گفتگو میں عدل و انصاف کا خیال ہو. توجہ چاہو جی, تو یعنی جہاں عدل و انصاف کا خیال نہ ہو گفتگو میں انسان عدل کا خیال نہ رکھے, یہ زمانے جاہلیت. ولو کان ذا قربہ, تمہارے رشتے دار بھی کیوں نہ ہو, ان کے خلاف بھی اگر حق بات ہو تو بولو. ذالکم وصاکم به لعلکم تذکرون, اللہ اس لیے تمہیں وصیت کرتا ہے اس بات کی کہ شاید تم کو یاد آ جائے, تم کو تذکر مل جائے. تو عزیز اب زمانے جاہلیت آپ سمجھ گئے, یہ تو وہ زمانے جاہلیت ہے جو عملی زمانے جاہلیت ہے. یعنی جاہلیت دو طرح کی ہوتی ہے, ایک عقیدتی جاہلیت ہوتی ہے, ایک عملی جاہلیت ہوتی ہے. عملی جاہلیت جو میں نے ابھی آپ کی خدمت میں بیان کیا, اب عقیدتی جاہلیت کیا ہے؟ عقیدتی جہالت یہ ہے کہ اللہ کے ایماندار, مولا کائنات نے اس کی وضاحت کی. تو ایک گروپ پر محمد مان, یہ قول مولا کائنات کا نہج البلاغہ میں اس وقت آپ نے بیان کیا ہے کہ جب سقیفہ کا واقعہ ہو چکا ہے. توجہ کیجیے گا, سقیفہ کے واقعے میں مولا کیا فرماتا ہے, الا وان بلیتکم قد عادت کہیئتها یوم بعث اللہ نبیہ والذی بعثه بالحق لتبلبلن بلبلة ولتغربلن غربلة ولا تصدقن صوت القدر حتى يعود اصلها على. ملک کہنا فرماتے ہیں زمانے جاہلیت کہ آج تم اسی دن پہ واپس چلے گئے ہو جس دن اللہ کے رسول نے اپنے, اللہ نے اپنے رسول کو مبعوث کیا. توجہ چاہ رہا ہوں, آج تم اسی جگہ پر پہنچ گئے ہو جس دن تم بعثت رسول سے پہلے تھے. بعثت رسول کا معاشرہ کہاں تھا؟ بعثت رسول سے پہلے معاشرے کو توحید نہیں معلوم تھی, بعثت رسول سے قبل معاشرے کو رسالت نہیں معلوم تھی, بعثت رسول سے قبل معاشرے کو انسانیت نہیں آتی تھی. مولا یہ بتانا چاہ رہے کہ اگر تم ولایت چھوڑ دو گے تو تمہارا انجام وہی ہوگا کہ جو ان لوگوں کا تھا, کہ جن کے پاس رسالت نہیں تھی, جن کے پاس توحید نہیں تھی, جن کے پاس انسانیت نہیں تھی. یعنی اس کا کیا مطلب, یعنی اگر ولایت ہے تو توحید بھی ہے, ولایت ہے تو رسالت بھی ہے, ولایت ہے تو انسانیت بھی. ایک روح پر محمد آل تو جاہلیت کا مطلب کیا ہوا عزیزو؟ بس میں انشاءاللہ پھر کبھی فرصت ہوئی تو اور بات عرض کروں گا. جاہلیت یعنی ایک عقیدتی جاہلیت ہوتی ہے, دور جاہلیت ہوتا ہے, اور ایک عملی جاہلیت ہوتی ہے. جس زمانے میں بھی, جس معاشرے میں بھی ان دو چیزوں کا فقدان ہوگا وہ معاشرہ جاہلیت کا معاشرہ کہلائے گا. وہ زمانہ جاہلیت کا زمانہ کہلائے گا. وہ دور, وہ قبیلہ, وہ کنبہ, وہ ملک, وہ علاقہ جاہلیت کا کہلائے گا. کہ جہاں عقیدے میں توحید نہ ہو, جہاں عقیدے میں رسالت نہ ہو, جہاں عقیدے میں بلایت, یہ عقیدتی جاہلیت. اور عملی جاہلیت, بولے میں نے آپ کے جدن میں سورہ انعام کی آیت میں بیان کی, میں آیت نمبر بتا دوں, جب فرصت ملے گی تو اس کا ترجمہ لکھے. سورہ انعام کی آیت نمبر 151 اور 152 درود پر پڑھ دوں. بس دو باتیں کہ کیا امام رضا کا قول آپ کی خدمت میں, آج کی بات بہت سارے فلسفے لوگوں نے بیان کیے, بے شک بہت سارے فلسفے بیان کیے, ان میں سے دو فلسفہ آپ کی خدمت میں پیش کروں. ایک سب سے پہلے کہ یہ انسان کا وجود اس لائق نہیں تھا کہ اللہ کے فیض کو, اس کے الطاف کو, اس کے کرم کو, اس کی نعمتوں کو براہ راست حاصل کر سکے. تو اب ضروری ہماری بھی خصلتیں پائی جاتی ہوں اور وہاں کے کمالات بھی پائے جاتے ہوں. امام رضا علیہ السلام کیا فرماتے ہیں, لما لم يكن في خلقي وقواهم ما
يحملون لمصالحهم. اللہ نے دیکھا جب اس کے بندوں میں ایسی قوت و صلاحیت نہیں پائی جاتی ہے کہ جس کے ذریعے وہ اپنی زندگی کی مصلحتوں کو پورا کر سکیں, اپنی زندگی کو مرحل کمال تک پہنچا سکیں, اپنی زندگی کو منزل مقصود تک پہنچا سکیں. وکان صانع متعالیا, اور ان کا خالق اور صانع جو تھا وہ بھی اس علوم اور بلندی کے مرحلے پہ تھا کہ بندے اس کے علوم کو درک نہیں کر سکتے. دیکھیے کلام معصوم بھی بہت برگزیدہ ہوتا ہے قرآن مجید کے الفاظ میں, معصوم کو کلمہ کا انتخاب کرتا ہے. اللہ کے اس علوم کی منزل پہ تھا کہ بندے اس کے علوم کو درک نہیں کر سکتے. وَكَانَ ضَعْفُهُمْ وَعَجْزُهُمْ عَنْ إِدْرَاكِهِ ظَاهِرًا, اور ان عام انسانوں کا آج ان کا عجز اور عاجزی اور ان کی کمزوری اس کی عظمت اور حقیقت کو درک کرنے سے یہ سبب بنی. لم يكن بد برسول بينهم وبينهم, یہ ان کی عاجزی سبب بنی کہ اللہ ان کے درمیان اور اپنے درمیان ایک رسول کو بھیجے, جو رسول ایسا ہو کہ جس میں اس علوم کی عظمت بھی پائی جاتی ہو, توجہ چار مسجد, اس کی عظمت اور بلندی بھی اس کے وجود میں موجود ہو اور اس طرح وہ رسول ہو کہ ان لوگوں تک بھی اس کی رسائی ہو سکے. وَبَيْنَ مَعْصُومٍ يُؤَدِّي إِلَيْهِ أَمْرُهُ وَنَهْيُهُ, ایک ایسا رابطہ اللہ نے بنایا کہ جو اس کے پیغام کو لا کر ان لوگوں تک پہنچائے. توجہ چاروں عزیزوں, المعصوم نے امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اس کلام میں رسول کی ایک عظمت کو واضح کر دیا کہ دیکھو رسول نہ تمہارے اور ہمارے جیسا ہے بلکہ اب تو معبود کے درمیان میں ایک واسطے کا نام, اب تو معبود کے درمیان میں ایک رابطے کا نام ہے, ایک سلسلے کا نام ہے, ایک ایسا برج ہے کہ جس کا تعلق بندوں سے بھی ہے کیونکہ اس کے پاس جسم ہے, جسمانیت ہے, جسمانی تقاضے ہیں, اس کو لوگوں کے درمیان انسانوں کے درمیان تبدیل کرنی ہے, اور اس میں وہ روحانیت بھی پائی جاتی ہے. روحانیت اس انتہا ہے کہ سردار ملک بھی اس روحانیت کرنے کا ایک گروپ پڑھ رہا ہے. بس اب تو میں یہی اپنی بات کو کنکلوڈ کرتا ہوں. تو اصل فلسفہ بعثت کیا ہے عزیزوں؟ فلسفہ بعثت یعنی انسان کو عبودیت کے کمال تک پہنچانا, فلسفہ بعثت یعنی خدا کی معرفت حاصل کرنا, فلسفہ بعثت یعنی زمانے کو جاہلیت سے دور کرنا, شرک عمل میں اور فکر میں اور عقیدے میں شرک کو دور کرنا یہی کہیں گے. اور جس زمانے میں یہ جاہلیت پائی جائے اس زمانے میں عزیز و آخری جملہ آپ کے حوالے برائے جملہ, جس زمانے میں بھی یہ جاہلیت پائی جائے اس زمانے میں ایک رسول اور ایک مبعوث کی ضرورت ہے. اسی لیے اللہ نے ابھی ایک اپنے مبعوث کو پوشیدہ رکھا ہے کہ جب جاہلیت اپنے انتہا پہ پہنچ جائے گی تو خدا اس ولی کو دے. اللهم انا نسالك وندعوك باسمك العظيم الاعظم الذي لا كرم باسمك يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله, وبحقك على نفسك وبحقك على محمد وانت المحمود, وبحق علي وانت الاعلى, وبحق فاطمه وانت فاطم السماوات والارض, وبحق الحسن وانت المحسن, وبحق الحسين وانت قريب الاحسان, وبحق ائمه التسعه الطاهرين من ذريه الحسين عليهم الصلاه والسلام. خدايا بحق هذا اليوم وبحق هذا المبعث وبحق المبعوث خدايا على ذكر وعبادتك قبول فرما, خدايا ذكر وعبادتك سبقنا من الجنون والنار فرما, خدايا ذكر وعبادتك سبقنا من اليوم سبقنا ہماری تمام دنیا اور اخرت کی حاجتوں کو پورا فرما, خدایا اس یوم مبعث کے صدقے میں ہماری دنیا اور اخرت کی تمام پریشانیوں کو دور فرما, خدایا ہم تیرے کار ہیں, خطا کار ہیں, ہماری زبانیں گناہوں سے محفوظ ہیں, خدایا اس دل کے صدقے میں ہماری تمام گناہوں کو معاف فرما, جو بھی حاضرین مومنین مومنات پریشان ہیں خدایا ان کی پریشانیوں کو دور فرما, جو مقروض ان کے قرضوں کو ادا فرما, بچوں کو حصول علم میں ترقی عطا فرما, جن روزگار نوجوان کو رزق وسیع حلال عطا فرما, جو بیمار نے شفا عاجل و کامل عطا فرما, خصوصاً بالخصوص منظور نظر بیمار کو, منظور نظر پریشان حال مومنوں کو, بھائیوں کو ہمارے دنیا کے جس گوشے میں بھی ہم بنایا, عراق, افغانستان, فلسطین, پارا چنار, بحر, یمن, سعودی عرب, اس ملک میں رہنے والے مومنین اور افریقہ کے دور افتادہ علاقوں میں, خاص کر نائجیریا میں اور جتنے بھی ممالک میں شیعہ انٹرنیٹ کے چاہنے والے مسلمان, خدایا ان کی جان, مال, عزت اور آبرو محفوظ فرما, ایران میں جتنے بھی انقلاب ہوئے ہیں ان کو محفوظ ہو جائے, قائم ہو, جو بھی حکومت ہے, جو بھی مملکتیں اہل بیت کی حفاظت کریں, خدا ان کو محفوظ فرما,
کیونکہ ہم قیام میں قیام کریں ان کے قیام کو امام زمانے کے قیام سے متصل فرما جو بھی دین کی راہ میں خدمت کر رہا ہے ان کے خدمات کو وسیع فرما قبول فرما امام زمانے کے ظہور میں تعلیم فرما ہم اور ہماری نسل میں آنے والے لوگوں کو امام کا عاشق مناسب مددگار بنا گزارش ہے کہ مسعود احمد لطیف اور مسعود خاص طور پر بانیان محفل اور اپنے مدعوین کو اور علماء فقہ شہدا کو رائے حق شہدا کو دین کی راہ میں خدمت کرنے والے جو شہید ہیں بسم الله الرحمن الرحيم اللهم عن كل وليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا اللهم عجل وليك الفؤاد والعافية على الناس واجعلنا من خير الناصرين والمستشهدين بين يديك برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله عليه وسلم.